टांग पर टांग चढ़ाकर फुल क्रोफर से बैठे दाऊद अहमद इसके भाइयों और अपने भाइयों में सबसे अलग थे। वो बात कर रहे थे। वो नज़रें बचाकर उनका बैठने का पोस्टर देख रही थी। भला का एतमाद था इस शख्स की नशिस्त में। ड्राइंग रूम में मौजूद ज़्यादातर ख़वातीन वही थीं जो इस शादी की मुखालिफ थीं। ख़ासकर अपनी नंदों को देख कर आसफ़ा की हथेलियों में पसीना आ गया। इसे लगा कि अब दाऊद अहमद का अंदाज़ बदल जाएगा। वो डिफेंस पोजीशन पर चले जाएंगे कि इसका साबका शौहर ऐसे ही करता था। जब भी अपने खूनी रिश्तों को देखता बीवी को ग़ुलाम बना देता था। तज़लील तब तक करता जब तक इसके घर वाले मूड बहाल ना कर लेते। आसफ़ा, तुम खुद जाकर देखो हाजरा भाभी खाने वगैरह के चक्कर में तो नहीं पड़ गई। खाना तो खिलाकर ही भेजेंगे, कय्यूम ने इजाफ़ा किया। यार अभी तो घर से खाकर निकला है। वो इसी एतमाद से बैठा इसे भी इन्वॉल्व कर गया था। बहनों की नापसंदीदगी, बेटे की फ़िक्र, क्या कुछ इस शख्स के दिल में न था। फिर भी उनके सामने ज़रा जो ढीला पड़ा हो। मर्दों को ऐसे ही होना चाहिए। वो मुतासिर हुई। दिल पर छाई उदासी यकलख दूर भाग गई। दाऊद डिफेंसो ने काउंटर मिजाज पर कायम था। जिस उम्र में हमारी शादी हुई है इस उम्र में शायद मर्द ऐसे ही बाइतमाद हो जाता है। कोई नहीं, सैकड़ों मिसालें कि नहीं होता। बीवी की इज्जत कराना हर मर्द के बस की बात नहीं है। दाऊद भी बेटे से किस कदर डरता है। डरता नहीं है, मोहब्बत करता है। इसे आज़ार से बचा रहा है। इसके नाउमर जहन को उलझनों में घिरा नहीं छोड़ना चाहता। कैसी शानदार मोहब्बत है। ऐसे लोग जल्दी मोहब्बत नहीं करते। जब करते हैं तो जिस्म जान की तमाम शिद्दतें लगा देते हैं। वो खुद ही सोचती, खुद ही तरदीद करती गई, यहाँ तक कि दाऊद के कहने पर वापसी के लिए खड़ी हो गई। 1-1.5 महीने में ज़िंदगी मामूल पर आ चुकी थी। 3 हफ्ते पहले जाजिब भी घर आ गया था। वो छुट्टियों की वजह से सिर्फ एकेडमी जाता, बाकी का वक्त अपने कमरे में गुजारता। जब जब वो कमरे से बाहर होता आसफ़ा तनाव में आ जाती। हालांकि वो अपनी बात पर कायम थी, यानी घर तरतीब सलीके से चलाने के बावजूद जाजिब को ये बावर कराती जैसे इन माँ बेटी का वजूद कहीं नहीं है, पहले की तरह दी वन एंड ओनली है। दाऊद भी उसके सामने बेहद मोहतात, खुश्क और लाताल्लुक़ रहते। नसीर की बेटी की शादी है, किसी सूरत अवॉइड नहीं किया जा सकता, इसलिए शाम 5 बजे तक तैयार रहना, हमने अटेंड करनी है। आसफ़ा ने किचन में दाऊद की आवाज़ सुनी थी। जब से जाजिब घर आया था आसफ़ा ने अपनी बात निभाने के लिए फ़री को लेकर खाना अलग से खाना शुरू कर दिया था ताकि बाप बेटा पहले की तरह ही रहें। पापा, मेरा जाना ज़रूरी है। ज़रूरी है मेरी जान, तभी तो तैयार रहने का कह रहा हूँ। टालने की कोई सूरत नहीं निकलती। लफ्ज़ मेरी जान आसफ़ा के दिल पर पड़ा। इसने दसियों बार दसियों लोगों के मुंह से मेरी जान सुना था, पर ऐसा पुरअसर लहजा लफ्ज़ लफ्ज़ नहीं मानी बन गया। आहंग बता रहा था कोई अपनी जान से ही मुखातिब है। वो बेख्तियार खिड़की के पास आकर इन बाप बेटे को देखने लगी। क्या दाऊद कभी मुझे भी मेरी जान कहेंगे? बिल्कुल ऐसे जैसे जाजिब से कहा है। उफ़, फिटे मुँह मेरा। अपनी उम्र मुझे नज़र नहीं आती जो कॉलेज जाती लड़कियों जैसी ख्वाहिशें पाल कर बड़ी करने लगी बैठी हूँ। बुढ़ी घोड़ी लाल लगाम। मेरी उम्र में जान बना नहीं जाता, बच्चे जान होते हैं, जैसे जाजिब उनकी और फरी मेरी। आसफ़ा, दाऊद आज जाजिब के सामने से आवाज़ दे रहे थे। वो हैरत से संभल कर आहिस्ता रवि से किचन से बाहर निकली। नसीर साहब से मेरा बहुत करीबी देरीना ताल्लुक़ है। उनकी मिसेज़ भी नौरीन की बेस्ट फ्रेंड थी। आज उनकी बेटी की शादी है, जाना ज़रूरी है। तुम और फरी शाम 5 बजे तक तैयार रहना। इतनी गर्मी में शादी? आसफ़ा को कोफ्त हुई, सो दिल में इजहार किया। मुदस्सर, शादी में शिरकत के लिए मेरा और जाजिब का कुछ शलवार कमीज़ तैयार कर देना। ठीक है साहब, मैं बाजी से पूछकर तैयार कर दूंगा। मुदस्सर की बात पर वो बाप बेटा कुछ ना बोले। अलबत्ता आसफ़ा को याद आ गया कि शादी में पहनने के लिए इसके पास कोई मुनासिब सूट नहीं है। मैके की तरफ वाले 4-5 लॉन के सूट थे जो वो बार बार पहन रही थी। बड़ी वाले इसने खोल कर देखे, फिर बड़ी बहन से मुत्तफिक होते हुए फ़ौरन अटैची केस बंद कर दिया था। ये शादी यकीनन दाऊद के हम पल्ला लोग की थी, तो आमियाना लिबास पहनकर अपनी और दाऊद की इंसल्ट का सबब नहीं बन सकती थी। मेरे पास शादी में पहनने के लिए कपड़े नहीं हैं। कोई भी नया ड्रेस नहीं पड़ा? शायदा भाभी और मिसबा भाभी के ख़रीदे 7-8 पड़े हैं, पर वो आपके सर्कल में पहनने के काबिल नहीं है। दिल कड़ा के उसने कह ही दिया। वो जैसे सारी बात की तह तक पहुंच गए। जाजिब कुर्सी धकेल कर उठ रहा था। ड्राइवर के साथ जाकर रेडी टू वेयर ले आए।
लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं है कहाँ से अच्छे मिलेंगे। वो बेबसी से बोली, अंदाज़ ऐसे ही था कि मेरा शादी में शामिल होना अहम नहीं है। इस खबीस आरिफ को सब पता था नौरीन कहाँ से शॉपिंग करती थी। उनके अंदाज में गहरा रंज था। मुझे मालूम है, मैं ले जाऊँगा। जाजिब ने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करने से पहले कहा, फिर दरवाज़ा बंद हो गया। इन दोनों की नज़रें जिस तेज़ी से चार हुईं, इसे सूरत से झुक गई। दाऊद अहमद ने वॉलेट निकाल कर कैश उनकी तरफ बढ़ा दिया। ये शॉपिंग के लिए। मुझे जाजिब के कमरे में जाकर शुक्रिया के बहाने बातचीत करनी चाहिए। जितना रूड वो नज़र आता इतना है नहीं। आसपास सर थामे लाउंज के सोफे पर बैठी थी। रोज़मर्रा के कामों से आज की सूरत हाल ने दिल उचाट कर रखा था, इसलिए रिफ़त पर छोड़कर इत्मीनान से परेशान कुन सोचों में उलझ गई। दाऊद जा चुके थे। नहीं, इस पर मुसल्लत नहीं होना चाहिए। जो तर्ज अमल दाऊद ने अपना रखा है वही ठीक है। इसके खाने पीने, उठने बैठने, कपड़ों, जूतों का ख्याल रखे जाती हूँ। गुजरते वक्त के साथ क्या पता वो सेट हो जाए। अगर ना हुआ तो इसी तरह लाताल्लुकी कायम रही तो। सवाल मेघ की तरह दिमाग में गड़ गया। ये तो तय था कि वो बाप बेटा कल्बी और ज़ाहिरी दोनों तरह से एक दूसरे से शदीद जुड़े हुए थे। मोहब्बत तो मुझे भी फरी से इसी तरह है, लेकिन इसमें दाऊद साहब की मोहब्बत की गुंजाइश पता नहीं कैसे निकल आई है। किससे पूछूं कि इस मैच्योर उम्र में एक तल्ख शादीशुदा ज़िंदगी गुजारने के बाद भी औरत को मोहब्बत हो सकती है? समझ में नहीं आता मुझे क्यों कर ये शख्स इतना अच्छा लगने लगा है। दिल इसकी मोहब्बत हलावत के लिए क्यों हुमकता है। मैं कोई नौउम्र लड़की तो हूँ नहीं, फिर भी अब तो फरी और ख़ुद से शर्म आने लगी है। क्या कर रही हूँ? ये तो ज़रूरत का रिश्ता था, इसमें मोहब्बत जज्बातियत कहाँ से घुसती चली आ रही है। इसने बेबसी से कुशन पर मुट्ठी भींचने की कोशिश की, शायद इसलिए कि मैंने फ़िक्र माश में फंसे मर्द की तवील मुद्दत जलालत झेल ली है। मुझे लगता है ना, आसूदा मर्द मोहब्बत में बड़ी जल्दी मुब्तला हो जाता है कि मर्द और औरत का ताल्लुक़ दिलदारी पर मुहित है। मुशक्क़त करता मर्द मोहब्बत भी जल्दी कर लेता है। कहीं तो दिलदारी करे और करवा सके। नासिर मुझसे ज़्यादा मोहब्बत अपने बाकी रिश्तों से करता था। इसे लगता था वो बीवी से मोहब्बत जिताएगा तो बाकी रिश्ते से मोहब्बत कम कर देंगे, ये छोड़ जाएंगे। वो कमज़ोर था, वो डरता था। दाऊद अल ऐलान कहता था, मैं मेरिट पर चलता हूँ, मुझे सिवाय अपने बेटे के किसी की टेंशन नहीं। मेरा बेटा नाउम्र है, इसे भी मेरी ज़रूरत है। जब दाऊद जैसे माशी खुशहाल पुख्ता उम्र अपने आप में आसूदा मजबूत मर्द मोहब्बत करते हैं तो कैसा लगता है। यकीनन वो औरत बड़ी ख़ास होती होगी जिसके लिए ऐसे मर्द गिरते हैं। अपना शख्सी गुरूर, मर्दानगी और इत्मीनान किसी औरत की खातिर छोड़ना ऐसे लोगों के लिए तो नामुमकिन ही है। और तुम नामुमकिन की चाह में मुब्तला हो चुकी हो आसफ़ा बेगम, वो भी अधेड़ उम्री में। है इस कहानी का सबसे फजूल पहलू ये उम्र ही है। चलो जो भी है, ये तो मालूम हुआ कि मोहब्बत नाउम्री में बदलते हारमोन्स का ही खेल नहीं, बल्कि 40 की उम्र में भी बदलते हारमोन्स इस मुसीबत में मुब्तला कर सकते हैं। बल्कि शिद्दत से कि न सिर्फ ये शख्स प्यारा है बल्कि इसका बेटा भी जान से अजीज़ होने लगा है। शायद इसलिए कि वो इसकी जान है। बाप कम था जो बेटा भी जान का रोग बन रहा है। आह, फरी, दाऊद अहमद, जाजिब अहमद, दिल की जगह तिकोन धड़क रही थी। हक कहा, ये सारे रेडीमेड सूट तो यूनिवर्सिटी जाती लड़कियों के पहनने वाले हैं, मैं नहीं पहन सकती। बुढ़ी घोड़ी लाल लगाम वाला हिसाब हो जाएगा। मॉल की मारूफ ब्रांड के आउटलेट में ऐसी की कूलिंग के बावजूद चोले नुमा सिली हुई कमीज़ों के दाम और सिलाई देखकर इसे पसीना आ गया। साथ वाली ब्रांड पर देख लेती हूँ, खुद ही फैसला करके दूसरे मारूफ आउटलेट में दाखिल हो गई। सिले सिलाए इसे इधर भी पसंद आए तो इसने धीमे रंग का सिलाई करने वाला सूट मुंतखब कर लिया। मर्दाना डमी देखकर इसे ऐसा अंदाज़ा हुआ कि ऊपर मर्दाना कपड़े भी मौजूद हैं। इसने शीशे के दरवाजे के पार खड़ी गाड़ी में देखा, जाजिब सीट स्ट्रेच करके पैर डैशबोर्ड पर रखे मोबाइल इस्तेमाल कर रहा था। लहजा भर को उनकी नज़र मिली, फिर वो बालों में हाथ फेरता बाहर निकल आया। आसपास सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आ गई। हल्की अंगूरी मर्दाना शलवार कमीज़ उसके दिल में उतर गई। मैम, ये मेरे बेटे के लिए। वो बगौर सिलाई चेक कर रही थी। फिर नाप तसव्वर किया। हर तरह से तसल्ली के बाद इसने वो भी पैक करवा लिया। नीचे कैश काउंटर पर कतार में लगने लगी थी कि अब वहाँ बैठें, मैं पेमेंट करता हूँ।
جازب کے سنگل چیئر کی طرف اشارے سے وہ قدرے حیران ہو اٹھی، پھر ہینڈ بیگ سے رقم نکال کر اس کی طرف بڑھاتی۔ وہ خاموشی سے قطار میں کھڑا ہو گیا۔ آصفہ کا دل اس کی اس مہربانی سے باغبان بن گیا۔ جا کر یہی کپڑے تیار کروں گی، اسے کہوں گی کہ یہ والا سوٹ پہنے۔ تصور کی آنکھ سے اسے اپنے خریدے سوٹ میں ملبوس دیکھ کر بلائیں لے رہی تھی۔ جب ڈرائیور سے کہہ کر وہ ایک چوک پہ اتر گیا، اس کے دیکھتے دیکھتے اسی کی عمر کا لڑکا بائک اس کے پاس لایا۔ وہ پیچھے بیٹھا اور بائک ہوا ہو گئی۔ وہ کہنا چاہتی تھی، جازب بائک پر دھیان سے بیٹھو۔ جازب اپنے دوست سے کہو سپیڈ کم کرے۔ جازب جا کہاں رہے ہو؟ پر وہ جا چکا تھا۔ پیچھے وہ آیت الکرسی پڑھ پڑھ کر ڈرائیور سے نظر بچا کر اسے سمت پھونک دے رہی۔ مدثر، چھوٹے صاحب کا سوٹ تیار کر کے رکھ دو، وہ یہ پہن کر جائیں گے۔ لیکن باجی، میں نے ان کی الماری سے نکال کر بادامی سوٹ استری کر دیا تھا، وہ رہنے دو، یہ والا کر دو۔ پھر اس نے اسٹور سے نکلوائی مشین لاؤنج میں کارپٹ پر رکھی اور سلائی کی مہارت اپنی سوٹ پر دکھانے لگی۔ ٹراؤزر پر آخری سلائی لگا رہی تھی جب وہ باپ بیٹا اکٹھے لاؤنج میں داخل ہوئے تھے۔ سلائی مشین چلنے کی آواز اس کی یکسوئی نے ان کی آنکھوں میں حیرت بھری تھی۔ تیار ہو کے فری کا ہاتھ پکڑ کر جب وہ لاؤنج میں آئی تو جازب اپنے کف لنک سیٹ کرتا باہر آ رہا تھا۔ اس نے سوٹ اس کا خریدا ہوا نہیں پہننا تھا۔ آصفہ کا دل بوجھ گیا۔ اس کی جگہ لائن میں کھڑے ہو کر جو اس نے خوشی دی کہیں چھپ ہی گئی۔ یہ شادی میں ہمارے ساتھ جا رہی ہے۔ جازب اب فری کو دیکھ رہا تھا۔ آصفہ ٹھٹک گئی۔ یہ شادی میں پہننے والے ڈریس نہیں ہیں، چینج کریں۔ وہ آصفہ کو بغیر کسی لقب کے مخاطب کر رہا تھا۔ ماں سننے کی تو اس نے امید ہی نہ رکھی تھی، پر پہلے والا تکلم آنٹی جاری نہ رکھنے پر اس کا دل مزید رنجیدہ ہوا۔ فری کا ہی سب سے اچھا ڈریس ہے، دھیما لہجہ۔ آپ اس کے لیے شاپنگ کر کے نہیں آئیں؟ اب داؤد حیرت سے پوچھ رہے تھے۔ فری ٹکر ٹکر ان تینوں کو دیکھ رہی تھی۔ نہیں، وہ بے حد مہنگے تھے، 8-10 ہزار کے بچگانہ سوٹ لان سٹف میں خریدنا بے وقوفی ہوتی۔ داؤد اسے دیکھ کر رہ گئے۔ تو پھر اسے ماسی کے پاس چھوڑ جائیں۔ جازب گھڑی دیکھ کے بولا۔ نہیں، لے جاتے ہیں، ٹھیک ہی لگ رہی ہے، داؤد نے رائے دی۔ جیسے آپ لوگوں کی مرضی۔ جازب نے ہتھیار ڈال دیے۔ فری، آپ گھر میں رہو بیٹا، میری بیٹی رہ لے گی نا؟ جی مما۔ داؤد نے 1-2 بار اصرار کیا، لیکن آصفہ نے جازب کی بات کو ہی فوقیت دی۔ میں شاپنگ کرنے بھی اکیلی گئی تھی، وہ رہ لے گی، اس نے داؤد کو تسلی دی۔ آپ بچی کے ساتھ رہیے گا، ایک لمحہ بھی دور جانے کی ضرورت نہیں۔ رفت نے سر ہلا دیا۔ جازب کو یہ بچی، اس کا شور و غل پسند نہیں آئے گا، اندازہ تھا، پر اسے اتنا چبھے گی یہ معلوم نہیں تھا۔ وہ ڈرائیونگ کرتے گاہے بگاہے ڈیش بورڈ پر انگلیاں بجاتے بیٹے کو دیکھ رہے تھے۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھا کر اسٹیریو آن کر دیا۔ دل گیا تم نے لیا، ہم کیا کریں، جانے والی چیز کا غم کیا کریں۔ پاپا کی کلیکشن، میڈم نور جہاں کی سریلی آواز سن کر مسکرایا۔ تند خواہ ہے کب سنے وہ دل کی بات، اور بھی برہم کو برہم کیا کریں۔ دل گیا تم نے لیا، ہم کیا کریں، جانے والی چیز کا غم کیا کریں۔ تقریب وسیع پیمانے پر تھی، اسی لیے آصفہ اور داؤد احمد کو مبارکباد بھی اسی حساب سے مل رہی تھی۔ آصفہ نے دیکھا جازب ان کے پاس سے ہٹ گیا تھا۔ آصفہ تو آصفہ، خود داؤد بھی اسے بار بار مبارکباد دیتے لوگوں سے بیزار لگے، لیکن وہ بڑے وقار سے پیش آ رہے تھے۔ عین وقت پر آنے کی وجہ سے ہم لوگ شدید ناراض تھے، پر بھابھی کو مل کر طبیعت خوش ہو گئی ہے۔ جازب نہیں آیا؟ ساڑی میں ملبوس خوبصورت سی خاتون، ان کی بیٹی نے داؤد اور آصفہ کی میز پر آ کر کرسیاں کھینچیں اور بیٹھ گئیں۔ لڑکی اشارہ کر کے جازب کو بلا چکی تھی، وہ بھی آ کر بیٹھ گیا۔ کتنے دن سے میرے میسیجز کا جواب نہیں دے رہے، نہ کال سن رہے ہو؟ میرا ارادہ تھا گھر آن کر تمہارے کان کھینچوں، بزی تھا آپ ہی۔ جازب شرمندہ ہوا۔ تمہیں پتہ بھی ہے آپ ہی اب مہمان ہیں، پھر بھی نہ گھر چکر لگایا نہ کال کی۔ اب خاتون بھی جازب سے مخاطب تھی۔ داؤد بالکل چپ تھے۔ آصفہ کو اندازہ ہوا کوئی بہت قریبی لوگ ہیں۔ میں جلدی چکر لگاؤں گا، آنٹی کو بھی ساتھ لانا، داؤد انکل کے پاس تو وقت نہیں ہوگا۔ لڑکی نے طنز کیا تو داؤد بھی گفتگو میں شامل ہو گئے۔ آنٹی آپ نے اچھا کیا، اکٹھے 2 سوٹ لے کر ٹیلر کو دیے ہوں گے، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا یہ ڈیزائن 2 شرٹ کے کپڑے سے بنتا ہے۔ ٹیلر کے بتانے پر جب میں دوبارہ سیم ڈریس لینے گئی تو پتہ چلا آؤٹ آف سٹاک ہو چکا۔
میں نے یہ ایک ہی شرٹ کے کپڑے سے خود سلائی کیا ہے، آپ مجھے دے دینا، میں کر دوں گی۔ ٹیلر اوور کٹنگ بہت کرتے ہیں، اس لیے کپڑا زیادہ مانگتے ہیں۔ خواتین الگ طرح سے کٹائی کر کے سیم ڈیزائن بنا لیتی ہیں۔ آسفا نے جھجکتے ہوئے سر پر پیور کا دوپٹہ واپس اوڑھ کر لڑکی کو جواب دیا، یہ آپ نے خود سلائی کیا ہے؟ ماں بیٹی شاکڈ تھیں۔ وہ داؤد اور جازب کے سامنے شرمندہ ہو کر رہ گئی۔ نورین کے گھر بھی سلائی مشین چلنے لگی ہے۔ آسفا کو عورت کا تبصرہ سمجھ میں نہیں آیا۔ اسٹیچنگ میری ہابی ہے، مجھے سلائی کرتے سکون ملتا ہے۔ قدرے ٹھہرے لہجے پر ان باپ بیٹے نے اسے ایک نظر تو ضرور دیکھا تھا۔ سر، آپ کی ایک فیملی فوٹو تو ہونی چاہیے۔ جانے کون تھا جو انہیں اور آسفا کو کھڑے ہونے کا کہہ رہا تھا؟ داؤد نے اشارہ کر کے جازب کو بھی کھڑا کر لیا۔ بھابھی کے قریب ہو جائیں، آپ ہی کی بیوی ہیں، کسی ہم عمر نے چوٹ کی، تم اپنے گورنمنٹ سے چھپتے پھر رہے ہو، مجھے قریب کر کے کون سی دشمنی لینی ہے؟ وہ دایاں بازو آسفا اور بایاں جازب کے کندھے پر رکھ کر کلوز ہوئے۔ ہم ایک ہی چہرے سے اکتا چکے، آپ کی بات الگ ہے۔ اس بات پر آسفا نے داؤد کے اپنے کندھے پر دھرے بازو میں واضح ٹینشن محسوس کی۔ اس کے باوجود وہ ٹینشن زدہ لمس اسے سمٹنے پر مجبور کر رہا تھا۔ اسٹیج سے اترتے آسفا نے فری کی ہم عمر بچی کو بغور دیکھا۔ اسے لے آتی تو اب کسی کے بچے یوں بغور تو نہ دیکھنا پڑتے۔ ان کی آواز دھیمی پر لہجہ جتاتا ہوا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں، میں بچی کے سوٹ کا ڈیزائن دیکھ رہی تھی، ایسے ہی فری کا سلائی کروں گی، 5,000 میں بن جائے گا جو انہوں نے 15 میں خریدا ہوگا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ کے ہر لحاظ سے نورین کا الٹ تھی۔ آج کل وہ مارکیٹ سے کپڑا لا کر برانڈڈ ڈریسز کے ڈیزائن فری کے کپڑوں پر اتار رہی تھی۔ فری کتاب پکڑے صوفے پر پاؤں رکھ کر بیٹھی زور زور سے ایک ہی لفظ کو رٹا مار رہی تھی۔ جازب نے سلائی مشین کی چک چک جیسی آواز اور فری کے غلط تلفظ کو جھنجلا کر دیکھا۔ آسفا نے اسے آتے دیکھ کر فوراً مشین روک دی۔ کھانا لگاؤں؟ چاہنے کے باوجود آسفا سے بیٹا نہیں کہا گیا۔ اس نے نفی میں سر ہلا کر خشک انداز میں فری کے غلط بولے جانے والے لفظ کو درست کیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ آسفا کو خوشگوار حیرت ہوئی، وہ غصے سے ہی صحیح پر فری کا انگریزی تلفظ درست کرنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ خود تو وہ اتنی مگن تھی، سن ہی نہ پائی کہ بچی کیا پڑھ رہی ہے، حالانکہ اسی کی تعلیم کی خاطر اسے اعلیٰ تعلیم دلا کر پیروں پر کھڑا کرنے کی خاطر ہی تو دوبارہ سے زہر پیالہ بھرا تھا۔ جازب کے کریکشن کی خوشی میں اس نے مشین سمیٹی اور اپنے کمرے میں آ کر بیڈ پر لیٹ گئی۔ آپ کا بیٹا آپ سے بھی زیادہ خشک ہے۔ تصور میں داؤد سے مخاطب ہوتے سے کندھے پر ان کا گریز پا لمس بھی محسوس ہونے لگا تو کسمسا کر کروٹ بدل لی۔ نیند پہلے ہی انتظار میں تھی۔ فری نے ماں کی گہری نیند دیکھی تو ہولے ہولے بیڈ سے نیچے اتر آئی۔ پھر وہ بے آواز دروازہ کھول کر ایک اور کمرے میں داخل ہو گئی۔ جازب نے بخار سے اکڑے درد سے دہائی دیتے بدن کو ذرا سا موڑ کر رخ بدلا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی عین اس کے سامنے بیڈ کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ باہر کیوں نہیں بیٹھ رہے؟ میں اداس ہو گئی ہوں۔ چل جھوٹی، میں اداس تھی، بلیو می، پر مما اب لاؤنج میں ہی سلائی کرتی رہتی ہیں، اسی لیے تو میں آئی نہیں۔ وہ نہیں آنے دیتی نا۔ اس کا انداز بے حد کیوٹ تھا۔ کارٹون دیکھ دیکھ کر زبان بھی نکھلتی جا رہی تھی۔ اب وہ انگریزی کے الفاظ بے خبری میں بولتی تھی کہ گھر میں یہی زبان استعمال ہوتی تھی۔ تمہاری مما کے ٹرسٹ ایشوز ہیں، شاید اس لیے میرے روم سے منع کرتی ہیں۔ یہ ٹرسٹ ایشوز کیا ہوتے ہیں؟ پونیاں جھلا کر پوچھ رہی تھی۔ آج تو فراق بھی بہت اچھی پہن رکھی تھی۔ بڑی ہو جاؤ گی تو خود پتہ چل جائے گا۔ آپ تو بڑے ہو، لیلا کا بڑا بھائی بھی آپ جتنا ہے، وہ تو اسے سب بتاتا ہے، آپ بھی بتا دو۔ میں تمہارا بھائی نہیں ہوں، خشک انداز میں بولا۔ مما نے بتایا آپ میرے بھائی ہو۔ وہ اب چھوٹی چھوٹی ہتھیلیاں اس کے میٹرس کے کنارے پر رکھ کر کبھی اوپر اٹھ رہی تھی، کبھی پاؤں نیچے لگا لیتی۔ وہ اس کے پش اپس جیسے کھیل کو دیکھے گیا۔ اوہ، یہ کیا ہے؟ وہ اب اس کے سینے کے پاس پڑے فوٹو فریم کو اٹھا چکی تھی۔ یہ کون آنٹی ہے؟ یہ میری مما ہے۔ آپ کی مما کہاں ہیں؟ نہیں ہے۔ اس نے ہونٹ بھینچ کر گلے کی گلٹی حلق میں اتاری۔ میرے پاپا نہیں ہیں، وہ سادگی سے کہہ رہی تھی۔ جازب کے اندر واضح سرد احساس اترا۔ تمہیں اپنے پاپا یاد آتے ہیں؟ چند لمحے اس کی بخار زدہ سرخ آنکھیں دیکھے گئی، نفی میں سر ہلا دیا۔ آپ کو اپنی مما یاد آتی ہے؟ بہت۔ اس کی آنکھوں میں نمی چھلکی تو فری بے چین ہو کر اس کے بیڈ پر چڑھ گئی۔
وہ اسے ٹوکنا چاہتا تھا، پر وہ بچی ایسی جلد باز متحرک تھی کہ سوچنے سے پہلے ہی کوئی فعل سر انجام دے جاتی تھی۔ اس نے اپنے نرم ہاتھ سے اس کی آنکھوں کی نمی صاف کرنا چاہیے۔ وہ منہ پھیر گیا۔ کیا کرتی ہو؟ جھنجھلاہٹ سی طاری ہوئی۔ جاذب بھائی، اب میری مما کو اپنی مما بنا لو، پھر آپ کو اپنی مما یاد نہیں آئے گی۔ میری مما بہت اچھی ہے۔ وہ بے اختیار لمحے پر قابو پا چکا تھا۔ ویسے بھی جس عمر میں تھا، اس میں لڑکے آنسو بہانے کو توہین سمجھتے ہیں۔ اگر کوئی ان کے آنسو دیکھ لے تو انہیں برا بھی فوراً لگ جاتا ہے۔ بیڈ سے نیچے اترو فوراً۔ اس نے اپنی کمزوری کا غصہ اس پر نکالا۔ ہاتھ پکڑ کر اسے نیچے اتارنا چاہا۔ بھائی، آپ کو تیز والا بخار ہوا ہے۔ وہ اب اس کے نرم سے روئیں بھرے ہاتھ کو چھو رہی تھی۔ گیٹ لاسٹ فرام مائی روم۔ تمہاری مما نے دیکھ لیا تمہیں مار پڑ جائے گی۔ نکلو ادھر سے۔ اس نے خاصی بلند آواز میں تلخی سے کہا تو ڈر کر بھاگ گئی۔ ساری دوپہر تم سوئی نہیں ہو؟ آصفہ نے حیرت سے دیکھا۔ وہ اکیلی کارپیٹ پر بیٹھی سانپ سیڑھی کا کھیل کھیل رہی تھی۔ مجھے نیند نہیں آئی۔ بے نیازی سی بے نیازی تھی۔ وہ فریش ہو کر باہر نکلی۔ رفعت، چھوٹے صاحب نے کھانا کھایا؟ نہیں باجی، وہ تو کمرے سے ہی نہیں نکلے۔ اچھا، اتنی دیر تو وہ نہیں سوتا۔ خود کلامی کی وہ اس کے سارے معمولات جان چکی تھی۔